बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एनिमल सक्सेस यूट्यूब चैनल। व्यूवर्स, मैं हूं राना जैनुल आबिदीन और लोकेशन है जी डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी। मैंने कुछ दिन पहले वीडियो अपलोड की थी। ये जो भूसा जात हैं, मूंगी का भूसा था, चने का भूसा था, गवारे का भूसा जो था, इनके ऊपर एक वीडियो अपलोड की थी कि इसके ऊपर ख़र्चा जो है वो बकरी का एक दिन का कितना होगा। तो उसके ऊपर कुछ दोस्तों ने कमेंट्स किए कि आप जो है लोगों को ये भूसा जात का मशवरा ना दें, इनको मिस्से की तरफ लेके आएँ। मिस्सा जो है वो बकरियों के लिए ज़्यादा बेहतर है। तो आज की इस वीडियो में मैं कंपैरिजन करूंगा एक सोच का, एक जो पूरी मिथ बनाई जा चुकी है हमारे मुल्क के अंदर, पाकिस्तान के अंदर, कि बकरियों को कौन सी खुराक जो है वो देनी है और खुश्क खुराक दें, खुश्क लूसन दें, इससे बढ़ के कुछ नहीं है। हालांकि दूसरी तरफ अगर हम देखें, कंपैरिजन हम इसका करेंगे कि जो रवायती फार्मिंग होती आ रही थी, जो साल हा साल से लोग बकरियां पालते आ रहे थे, क्या वो इस फार्मूले के मुताबिक पाल रहे थे? तो असल में हुआ ये है कि बकरी जिसे गरीब की गाय कहा जाता था, जिसे जो है वो गरीब का सरमाया कहा जाता था, जो कि गरीब के लिए दूध का ज़रिया थी, उसके लिए अर्निंग का, उसके माशी हालात को बेहतर करने का ज़रिया थी, वो जो है अब वो गरीब की गाय नहीं रही। वो गरीब के लिए दूध पैदा करने वाली मशीन नहीं रही। वो गरीब के घर से निकल के जो कंट्रोल करने वाले हैं, जो अपर तबका है, जो पैसे वाले लोग हैं, उनके पास पहुंच चुकी है। तो हुआ वही, जैसे गरीब के अपने हालात थे, जैसे वो अपनी उसकी खुराक थी, वैसे उसी के मुताबिक वो अपने जानवरों को पालता था। अब चूँकि उस तबके से निकल के ये जो स्ट्रॉन्ग तबका है, जो जिसके माशी हालात जो हैं वो बड़े स्ट्रॉन्ग हैं, उसके पास पहुंची है। तो इसकी फीड जो है वो भी उन्होंने अपने रहन सहन के मुताबिक कर ली है। हालांकि ऐसा कतन नहीं है कि बकरी जो है वो उसे सिर्फ और सिर्फ खुश्क लूसन देना चाहिए या उसे जो है मिस्सा जात ही देने चाहिए जिनमें जो है अजनास की वाफर मिकदार मौजूद हो। इसके बगैर भी बकरी का पालन मुमकिन है। मैंने आपको इससे पहले बहुत सी वीडियोस में ऐसे जानवर दिखाए हैं जो कि इन्हीं भूसा जात के ऊपर पाले जा रहे हैं, या आम रवायती खुराक जो है मैंने डेरा जात के ऊपर भी, यानी जो रवायती तौर पे फार्मर जो हैं, किसान जो हैं, उन्होंने 2, 4 या 10 बकरियां रखी होती हैं, उनको वही चारा जात वो डालते हैं जो कि अपने बड़े जानवरों को डालते हैं। वो भी मैंने आप लोगों को दिखाई है। हाँ, इतना ज़रूर है कि जानवरों की सेहत जो है उसके ऊपर असर होता है। जो अच्छी खुराक खाते हैं उनकी सेहत बड़ी स्ट्रांग होती है, वो बड़े मजबूत होते हैं, बड़े हेल्दी होते हैं, सेहतमंद होते हैं, मोटे ताजे होते हैं। और दूसरे जानवर जो हैं वो गुजारा कर रहे होते हैं सेहत के लिहाज से, लेकिन वो आउटपुट अपने मालिक को कुछ ना कुछ दे ज़रूर रहे होते हैं। बाकी छोड़ें, अभी तकरीबन 20 से 25 दिन हो गए हैं मैं भी यही भूसा जात अकेले इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये देख लें, मूंगी का भूसा है, ये जानवर खा रहे हैं। ये मैं दोनों टाइम जो है यही भूसा मूंगी का ये डाल रहा हूँ जानवरों को। और इसके साथ जो है दाना वंडा जो है वो आपने 1 पाव फी जानवर के लिहाज से लाजमी डालना है। गब्बन जानवर है उनको ½ kg, आधा किलो जो है, यानी 1 पाव सुबह 1 पाव शाम ये डालें। तो इसके ऊपर ये जानवरों की हेल्थ चेक कर लें। यही मैं खुराक डाल रहा हूँ, मिस्सा वगैरह नहीं है, ना ही खुश्क लूसन। बहुत ज़्यादा मोटा ताज़ा नहीं है, लेकिन इतने हैं कि अपने आप को संभाल के कुछ ना कुछ आउटपुट ये दे सकते हैं। तो लिहाजा मिस्सा जात डालें, बेहतर हैं वो। मैं ये नहीं कहता कि वो भूसा जात से बेहतर नहीं है, भूसा जात बेहतर है। मिस्से यानी जिनके अंदर, अब मिस्से और भूसे में फ़र्क ये है कि भूसा यही सिर्फ खाली ज़र्रात होते हैं, वेस्टेज होता है फसल का, जिसे हम तुड़ी बोलते हैं, जबकि मिस्सा जात के अंदर दाना होता है। 50 to 60% जो है दाना, वो हम कह सकते हैं कि डैमेज दाना ज़्यादा होता है। जो बारीक दाना होता है वो उन भूसा जात के अंदर ऐड होता है, उसको मिस्सा बोलते हैं। तो जाहिर बात है कि वो बेहतर है, उसके अंदर दाना है, दाना जो है वो जानवर खाएंगे, लेकिन वो महंगा भी पड़ता है। अब मैं उसके अगेंस्ट नहीं हूं, मैं सिर्फ ये चाह रहा हूं कि कॉस्ट जो है, जो फीडिंग कॉस्ट है जानवरों की, जितनी आप मिनिमाइज कर लेंगे, और मिनिमाइज सिर्फ ऐसे नहीं करना कि हम अपने जानवर मार लें। खुराक को मिनिमाइज करके जानवरों को इतनी फीड ज़रूर देनी है कि जितनी कि उनको ग्रोथ के लिए ज़रूरत है। वो बहुत ज़्यादा हैवी ना बने, मोटे ताज़े ना बने, लेकिन कुछ ना कुछ अपने मालिक को दें ज़रूर। अब ये जो ऐसी सोच
ہماری نئے شوقینوں کی بنا دی گئی ہے، یہ بھی میرے جیسے لوگوں نے ویڈیوز کے ذریعے ہی بنائی ہے کہ بکری جو ہے اس کی خوراک جو ہے وہ خشک لوسن ہی ہے، اس کے بغیر بکری جو ہے وہ پالی نہیں جا سکتی. یا سٹیز کے اندر جنہوں نے دو چار جانور شوقیہ رکھے ہوئے ہیں، شوق کے طور پہ وہ مسا جات ڈالتے ہیں، وہ دانہ ڈالتے ہیں، چنا ڈالتے ہیں، توڑی میں دانہ مکس کر کے ڈال دیتے ہیں تو ان کے جانور وہ کھا لیتے ہیں. لیکن یہ کمرشل لیول کے اوپر ایسی چیزیں جو ہیں وہ پروفیٹیبل نہیں ہیں، یاد رکھیے گا. شوق جو ہوتا ہے، شوق ارننگ نہیں دیتا، شوق ہوتا ہے وہ پلے سے کھاتا ہے، تو وہ جانور پلے سے کھاتے ہیں، سیدھی سی بات ہے. ہاں اگر بڑے لیول کے اوپر آپ یہ بات کریں گے تو انہوں نے اس کو فیڈ کو کمرشل لیول کے اوپر سیل کرنا ہوتا ہے، وہ سیل کر رہے ہوتے ہیں، وہ اس سے ارننگ کر رہے ہوتے ہیں. بہت سے ایسے فارمرز ہیں، بکری فارمر کی بات کر رہا ہوں، کہ جو اپنے جانوروں کی فیڈ جو ہے وہ فیڈ کو سیل کر کے اس سے جو پروفٹ ہوتا ہے اس کے اوپر اپنے جانور پال رہے ہیں. میری بات کچھ لوگ اس سے ایگری نہیں کریں گے، لیکن جو میں نے دیکھا، جو میں نے آبزرو کیا، میں اس کے مطابق بات کر رہا ہوں کہ وہ ہمیں خشک لوسن پہ اس لیے لگاتے ہیں کہ وہ ان کا کام ہے. وہ ہمیں مسا جات کے اوپر، دانے کے اوپر اس لیے لگاتے ہیں، ونڈے کے اوپر، کہ وہ ان کا بزنس ہے، وہ اس سے ارننگ کرتے ہیں، وہ اسی ارننگ سے اپنے جانور پالتے ہیں. میرے ایریا کے اندر بھی بہت سے دوست ایسے ہیں جو کہ فیڈ کا کام کرتے ہیں، فیڈ سیل کرتے ہیں، اور انہوں نے 7 جانور رکھ لیے ہیں، پہلے جانور نہیں تھے. وجہ یہی ہے کہ جو پروفٹ ہوتا ہے اسی کے اوپر وہ اپنے جانور پال رہے ہوتے ہیں. تو لہٰذا یہ کوئی ایسی بڑی سائنس نہیں ہے کہ بکری کو یہ خوراک ہم نے دینی ہے. آپ روایتی طریقہ کار سے بکری کو پال سکتے ہیں، لیکن صرف اور صرف ایک چیز ہے کہ آپ نے دانہ ونڈا تھوڑا بہت، 1 پاؤ کم سے کم جانور کو ڈالنا ضرور ہے، تاکہ اس کی جو انٹرنل ریکوائرمنٹ ہے منرلز کے لحاظ سے، پروٹین کے لحاظ سے، وہ پوری ہوتی رہے. جانور ہمارا بھوکا نہیں رہنا چاہیے. یہ دیکھ لیں، ایسی صورتحال میں اگر آپ کے جانور ہیں تو آپ جو بھی خوراک ڈال رہے ہیں وہ اس کا مطلب جو ہے اس کی ریکوائرمنٹس کو پورا کر رہی ہے. کوشش کریں کاسٹ کو منیمائز کرنے کی. جس طرح کے حالات چل رہے ہیں گزشتہ چند سالوں سے، 2-3 سال سے فیڈنگ کاسٹ بہت زیادہ ہو چکی ہے، اور بہت سے فارمر جو ہیں وہ یہ کام چھوڑ چکے ہیں، اور کچھ چھوڑنے کے اوپر سوچ رہے ہیں، غور کر رہے ہیں. اور وجہ فیڈنگ کاسٹ ہی ہے. ہم نے اس کو منیمائز کرنا ہے. اگر آپ کے پاس اپنا گھر کا لوسن ہے، آپ ڈالیں، وہ بہتر ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ وہ بہتر نہیں ہے، وہ سب سے اچھی خوراک ہے. لیکن اگر آپ کے پاس اپنا نہیں ہے، آپ کو کاسٹ زیادہ پڑتی ہے، تو پھر آپ قطعاً نہ ڈالیں. آپ وہی چارہ جات ڈالیں جو آپ کو کم قیمت کے اوپر دستیاب ہو، قیمت بھی کم ہو اور آپ کے جانوروں کی ریکوائرمنٹ بھی پوری ہو رہی ہے، وہ اپنا پیٹ بھر کے آپ کو آؤٹ پٹ دینے کے قابل ہو رہے ہیں. تو میں جو بات کرتا ہوں آپ کو دکھا کے کر رہا ہوں. ابھی یہ موسمی چارہ جات جو میرے پاس جنتر تھا وہ ختم ہو چکا ہے. پیچھے سے میں نے لگایا تھا لیٹ، وہ تیار نہیں ہے، تو میں تو بھوسا جات ہی ڈال رہا ہوں تب سے لے کر. جو ہی آگے برسیم وغیرہ یا لوسن وغیرہ کاشت ہوگا تو وہ ڈالوں گا. موسمی چارہ جات کے اوپر رکھ رہا ہوں تاکہ کاسٹ منیمائز رہے اور جانور جو ہیں وہ مجھے آؤٹ پٹ دے رہے ہیں. تو میں تو وہ بات کروں گا جو میرے ایکسپیرینس سے گزری ہے. ہاں اگر کچھ دوست یہ کہتے ہیں کہ یہ مسا جات جو ہیں یہ اچھے نہیں ہیں، بہتر نہیں ہیں، تو ہر بندے نے اپنی سمجھ کے مطابق ان کو استعمال کرنا ہے. یہ واقعی اگر ہم ان کا کمپیریزن مسا جات کے ساتھ کرتے ہیں یا لوسن کے ساتھ کرتے ہیں تو یہ اس سے بہتر تو نہیں ہے. ہاں کم قیمت ضرور ہے، اور کم قیمت ہونے کے ساتھ ساتھ ان کے اوپر سروائیول بھی پاسبل ہے. یہ نہیں ہے کہ یہ جانوروں کو اتنی بھوک دے دیتے ہیں کہ ختم ہی کر دیتے ہیں، ایسا نہیں ہے. تو لہٰذا یہ جو ایک پوری متھ بنائی جا چکی ہے کہ بکری جو ہے وہ لوسن کے بغیر نہیں پالی جا سکتی، وہ مسا جات جن کے اندر بھرپور دانہ ہو اس کے بغیر نہیں پالی جا سکتی، یہ بالکل غلط ہے. اس سوچ نے، اس متھ نے، اس تھنکنگ نے غریب سی پہنچ سے بکری کو دور کر دیا. تو خدارا یہ جو ہے جس طرح کی اس کی نیچر تھی، فطرت تھی، وہیں پہ اس جانور کو رہنے دیں. جب ہم فطرت کے ساتھ کھیلتے ہیں تو پھر ہم اپنا نقصان کرتے ہیں. میں تو یہی کہوں گا کہ جس طرح کے کام ہم کر رہے ہیں خوراک کے حوالے سے، ایک نئی انوینشن جو ہم لے کے آ رہے ہیں، یہ ہم فطرت کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں، ہم قدرت کے ساتھ کھیل رہے ہیں. اسی لیے یہ جو نت نئی نقصانات کی شکلیں سامنے آ رہی ہیں اس پیشے کے اندر، اس فارمنگ کے اندر جو ہے، شاید وہ اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم جو ہے قدرت کے ساتھ کھیل رہے ہیں. قدرت نے جو روایتی طریقہ کار سے یہ جانور جو ہیں پہلے سے رکھے ہوئے تھے، ہم نے ان کے طریقہ کار کو بدل کے رکھ دیا.
جس کے پاس وسائل ہیں، جس کا شوق ہے، وہ جو مرضی ڈالے، اس میں کوئی قدر نہیں ہے، جو وہ ڈال سکتا ہے وہ ڈالے۔ وہ سارا سال جو ہے ان کو کالے چنے کے اوپر رکھ سکتا ہے تو رکھے، اس پہ بہتر رہے گی، موٹی تازی رہے گی اور زیادہ پروڈکشن دے گی۔ لیکن یہ قطعاً نہ کہیں کہ اس کے بغیر تو پاسبل ہی نہیں ہے، پاسبل ہے جی، آپ اپنے روایتی طریقہ کار کے مطابق بکری کو رکھ سکتے ہیں۔ تو میری آج کی اس بحث کا نچوڑ یہی ہے کہ ہم نے جس انداز کی بکری ہے، جو اس کی فطرت ہے، اس کو اس کی فطرت کے اوپر رکھنا ہے، تو ہم جو ہے کامیاب رہیں گے، ورنہ ہم کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔